खुदावंद के अजीम और जलाली नाम में आप सबों को सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम में से ईमान के ताल्लुक़ से चंद बातें सीखेंगे, और इससे पहले कि हम ईमान के बारे में सीखें, हमारे पास एक बहन है, हम उसकी गवाही सुनेंगे और उसके बाद फिर हम ईमान के ताल्लुक़ से आगे सीखेंगे। किनाल दा किनाल काम चोरे गए, काम नहीं करता सी ते कर भी लेना ते किनाल दा 1 महीना करना है मसा, वो भी किनाल दा फिर बह जाना है, तू कर काम, हर काम यानी कि मैं ही करना है वे, बच्चों का भी मैं ही करना है, किराया बिजली का बिल आया गया, किते जाना किते आना वो मैं ही करना है वे। अगर अब तो पैसे मेरे को मंगता सी कि मैंने इन्ने पैसे दो, मैं कितों नहीं देना, लड़ाई करनी झगड़ा करना, कदी किनाल दा घर पकनी रोटी, कदी नहीं पकनी, कदी कदी किसी को मंग लेते, कदी किसी को मंग लिया, तो बस ऐसा गुजारा चलता पाया, बच्चों पालती पई हाँ। तो हले भी यानी कि ऐसा ही जो सिलसिला चलिया कि कहना मैं या मुसलमान हो जाना या कभी क्रिश्चन वाले हो जाना वे, पैसे मैं जेड़े बंदा देगा घर का खर्चा मेरा चलाएगा, तो मैनू यानी कि बैठे घर देगा, तो मैं यानी कि ना उन्हें वाल हो जाऊँगा। तो उन्हें हुण इस्लाम कबूल कर लिता होया, तो इस्लाम कबूल कर लिया, तो सानू भी यानी कि ना वो करना चाहते सन, आए सन साढ़े वाल भी, तो बच्चों भी कहते सी कि नाल दा लै जाना सी यानी कि अपने मजहब च, असी इनकार कर दिता है सी। तो इनकार करता उन्होंने बंदे फिर आए साढ़े वाल कि तुसी इस्लाम कबूल करो, तो असी क्या इस्लाम यानी कि नहीं कबूल करना है, तो जिन्हें कर लिता है ना वो तुहाडे नाल ही है। तो असी फिर मसला सानू यानी कि खतरनाक लग रहा सी कि नाल दा साढ़े घर भी कोई बंदे आ रहे सी, तो सानू वैसे खतरा भी है, मेरे बच्चों ने भी खतरा है इस हिसाब का कि असी बाहर निकलांगे वो धमकियां शमकियां भी देंदा है ना कि मैं असी इंज कर दांगा, मैं वो कर दांगा, तो बस सानू यही यानी कि डर लगा रहता है। आज हम खुदा के कलाम में से चंद बातों को सीखेंगे, और हम आज जिस पर बोलेंगे वो ईमान के ताल्लुक़ से है। आए हम खुदा के कलाम में से देखेंगे, खुदा के कलाम में से निकालें मेरे साथ यूहन्ना की अंजील और उसका 1 बाब और उसकी 12 आयत में आपके सामने पढ़ूंगा। खुदा के कलाम में यूँ लिखा है, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाए। खुदावंद के ज़िंदा कलाम पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सबों को बरकत दे। आज हम खुदा के कलाम में से ईमान के बारे में सीखेंगे कि जब हम खुदा पर ईमान लाते हैं तो उसके हमें क्या फ़ायदे मिलते हैं। यह जो दौर जा रहा है, इस दौर में हर एक शख्स फ़ायदे की तरफ भागता है, ना कि नुकसान की तरफ। खुदावंद का कलाम जो हमेशा हमें फ़ायदा ही देता है, उसमें से देखेंगे कि हमारे लिए क्या फ़ायदे उसमें से निकलते हैं। खुदा के कलाम में जैसा अभी हमने पढ़ा कि जितनों ने उसे कबूल किया वो खुदा के फर्जंद बनते हैं, यानी अगर हम यसू पर ईमान लेकर आते हैं, अगर हम उसके बेटे पर ईमान रखते हैं तो हम खुदा के फर्जंद बन जाते हैं। और आप इस बात को जानते हैं कि जो फ़ायदा बेटे को हो सकता है वो दूसरे शख्स को बाप से फ़ायदा नहीं हो सकता। इसलिए खुदा के कलाम में ये लिखा गया है कि अगर हम उसके बेटे पर ईमान रखते हैं तो हम खुदा के फर्जंद बन जाते हैं। इसलिए मेरे अजीज़ों, हमें खुदावंद पर ईमान रखना है, और ईमान रखने के वसीला से हमारी ज़िंदगी, हमारा लाइफस्टाइल ही बदल जाता है। इसलिए खुदा के कलाम में और भी हमें बहुत सारी बातें ऐसी मिलती हैं कि जब हम ईमान रखते हैं तो खुदावंद के कलाम में एक जगह पर लिखा है कि जा बेटा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया, जा बेटी तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया। यानी अगर हम ईमान रखते हैं तो हम शिफा को भी हासिल कर सकते हैं। अक्सर हम इस बात को देखते हैं कि अगर किसी के पास दुनियावी तौर पर रुपया पैसा है तो वो दुनिया की हर एक चीज़ खरीद सकता है। इसी तरह रूहानी तौर पर अगर हमारे पास ईमान है तो हम ईमान के वसीला से हर एक चीज़ को ले सकते हैं। और अगर हमारे अंदर ईमान नहीं है
تو ہم دنیا کی تو ہر چیز خرید سکتے ہیں، لیکن روحانی طور پر ایمان کے بغیر ہم کوئی چیز خرید نہیں سکتے۔ تو اس لیے ایمان کا ہونا ہمارے لیے نہایت ضروری ہے۔ ایمان کا مطلب ہے بھروسہ کرنا، توکل کرنا یا کسی چیز پر اعتماد کرنا۔ اس کا مطلب بنتا ہے کہ اگر ہم خداوند پر بھروسہ کرتے ہیں تو خدا کے کلام میں لکھا ہے وہ شخص مبارک ہے جو خداوند پر توکل کرتا ہے، وہ شخص مبارک ہے جو خداوند پر بھروسہ کرتا ہے۔ اگر ہم خداوند پر بھروسہ کریں گے ہم کبھی کسی چیز سے دور نہیں رہیں گے، بلکہ خدا ہمیں ہر ایک چیز وافر مقدار میں دے گا۔ خدا جو کل کائنات کا خالق اور مالک ہے، فقط اس پر ایمان رکھنے سے ہم ہر ایک چیز کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اور خدا کے کلام میں ایک جگہ پر لکھا ہے کہ اگر ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں تو ہم پر سزا کا حکم بھی نہیں ہوتا، اور اگر ہم ایمان نہیں رکھیں گے تو ہم پر سزا کا حکم ہو چکا۔ سو اس لیے ایمان ہماری زندگیوں کے لیے، ہمارے گھرانوں کے لیے، ہمارے لیے نہایت ضروری ہے۔ اور آج کل کا جو ایمان ہے وہ بہت کمزور ایمان ہے۔ سو اس لیے اس افراتفری کے دور میں ان حالاتوں کو دیکھتے ہوئے ایمان کو ہم نے ہمیشہ اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ ہم ایمان میں مضبوط رہیں، اور اگر ہم ایمان میں مضبوط نہیں ہوں گے ہماری بنیاد کھوکھلی ہو سکتی ہے۔ اگر ہم صدرک، میثق اور عبدنجو کو دیکھیں، ان کا ایمان بہت بڑا ہے۔ بادشاہ نے یہ اعلان کروا دیا کہ جب ستار بجے، بربط بجے، کرنا کی آواز آئے تو ہر ایک شخص، وہ کہیں پر بھی ہو، وہ جو بھی کام کر رہا ہو، وہ اس کام کو چھوڑ کر اس مورت کو سجدہ کرے گا۔ سو ہم صدرک، میثق، عبدنجو کے ایمان کو دیکھیں، اور انہوں نے کہا اے بادشاہ ہم اس کے بارے میں تجھ سے کوئی بات نہیں کریں گے، کیونکہ جس کو ہم مانتے ہیں وہ ہمیں آگ کی بھٹی سے بچانے کی قدرت رکھتا ہے۔ سو اس لیے میرے عزیزوں، اگر ہم صدرک، میثق، عبدنجو کو دیکھیں تو ایمان کے بلبوتے پر انہوں نے اپنی زندگی کو بچا لیا۔ اگر ہم ایمان رکھیں گے تو ہم بھی بچیں گے، ہم ایمان رکھیں گے ہماری آنے والی نسلیں بھی بچیں گے، ہم ایمان رکھیں گے ہمارے گھرانے بچیں گے، ہم ایمان رکھیں گے لوگ ہمیں دیکھ کر خدا پر ایمان لائیں گے، اور وہ بھی بچتے ہوئے اپنے گھرانوں کو بھی بچائیں گے۔ سو اس لیے میرے عزیزو، خدا کے کلام میں یوحنا کی انجیل اور اس کا 3 باب اور اس کی 16 آیت میں ہمیں ایک اور بات ملتی ہے کہ اگر ہم خداوند پر ایمان لے کر آتے ہیں تو ہم موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو جاتے ہیں۔ سو اس لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم ایمان رکھیں، کیونکہ ایمان کے وسیلہ سے ہم ہر ایک چیز کو حاصل کر سکتے ہیں، اور اگر ہمارے اندر ایمان نہیں تو ہم کچھ حاصل نہیں کر سکتے۔ اس لیے خدا کے کلام میں عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے کہ ہم بغیر ایمان کے اس کو پسند نہیں آ سکتے، بغیر ایمان کے ہم اس کے پسندیدہ نہیں ہو سکتے۔ خداوند ایمان رکھنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ سو اس لیے میرے عزیزو، ہمارے لیے یہ نہایت ضروری بات ہے کہ ہم ایمان کو اپنی زندگیوں میں رکھیں، اور اگر ہم ایمان نہیں رکھیں گے تو ہم کبھی زندگی میں داخل نہیں ہوں گے، بلکہ ہم موت کی طرف جائیں گے۔ اور خدا کے کلام میں ایک اور بات لکھی ہے کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے۔ اس کا مطلب ہے سننا ہمارے لیے نہایت ضروری بات ہے، اور اگر ہم نہیں سنیں گے ہمارے اندر ایمان نہیں پیدا ہوگا۔ اس لیے ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، اور سننا مسیح کے کلام سے۔ اگر ہم اس کے کلام میں سے سنتے رہیں گے تو ہمارے اندر ایمان ڈیولپ ہوتا رہے گا، ہمارے اندر اور زیادہ پختگی آئے گی، اور اگر ہم اس کے کلام کو نہیں سنیں گے ہم کبھی بھی ایماندار نہیں ہو سکیں گے۔ اس لیے خدا کے کلام میں ایک جگہ پر لکھا ہے کہ میرا راست باز بندہ ایمان سے جیتا رہے گا۔ اگر ہمارے اندر ایمان ہے تو ہم جیتے رہیں گے، اور اگر ہمارے اندر ایمان نہیں ہے تو ہم کبھی بھی زندگی کو حاصل نہیں کر سکتے۔ سو اس لیے
ہمیں ایمان رکھنے کی ضرورت ہے، ایمان لانے کی ضرورت ہے، اور جب بھی کبھی کوئی مشکل آئے، پریشانی آئے، تو اسی ایمان کے بلبوتے پر ہم اس مشکل سے، اس پریشانی سے نکل کر زندگی میں داخل ہو سکتے ہیں۔ سو آئیں اپنی آنکھیں بند کریں گے، اپنے سروں کو جھکائیں گے، اور آج اس کلام کے وسیلہ سے جو ہم نے باتیں سنی ہیں، سیکھی ہیں، ہم اس کے لیے دعا کریں گے، اور خاص اس بہن کے لیے جس نے ایمان میں مضبوطی رکھی اور اس نے کسی چیز کی پرواہ کیے بغیر خداوند کے ساتھ جڑی رہی، اپنے خداوند کو خدا جانتے ہوئے اس پر ایمان رکھا، اور اس نے اس بات کو سن رکھا تھا کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے، اور جب ہم ایمان اپنے اندر رکھتے ہیں تو ہم زندگی پاتے ہیں، جس طرح اس بہن نے زندگی پائی ہے۔ سوائیں ہم اس کے لیے دعا کریں گے۔ خداوند زندہ خدا، آسمان اور زمین کے خالق، ہمارے دل شکر گزاری سے بھرے ہیں کہ خداوند آج بھی لوگ خداوند تجھ پر ایمان رکھتے ہیں، جس طرح تیرا بندہ صدرک، میشک اور عبدنجو، انہوں نے خداوند تجھ پر ایمان رکھا، دانیل نے خداوند تجھ پر ایمان رکھا اور انہوں نے زندگی پائی، بلکہ کثرت کی زندگی پائی۔ خداوند آج اس بہن نے بھی خداوند اس بات کو ثابت کر دیا ہے کہ وہ تجھ پر ایمان لا کر ابدی زندگی میں داخل ہو چکی ہے۔ بڑی برکت دے یسوع کے قدوس اور جلالی نام کے وسیلہ سے۔